बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, आप पर सलामती हूँ। मैं तैमूर यूसुफ हूँ। नाज़रीन, कल मंगल का दिन है और कल फिर अडियाला में एक शोडाउन कहने आप या एक हंगामा आराई का दिन होगा, क्योंकि हमें कुछ उम्मीद नहीं है कि अडियाला जेल के हुकाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला और खान साहब की फैमिली को इजाज़त देगी, क्योंकि पिछले कुछ हफ्तों से आप देख रहे हैं ना तो अलीमा खान और उनकी जो बाकी दो बहनें हैं उज़मा खान, नौरीन नियाज़ी को, ना खान साहब के कज़न को, ना तो उनको मुलाकात के लिए जाने दिया जा रहा है, न वकला को। हाँ, वकला की जो लिस्ट होती है जो PTI बेचती है, आज भी PTI ने जो लिस्ट बेची है उसमें देखें सलमान अकरम राजा का नाम है, इंतजार पंजोता का नाम है, जो नईम हैदर पंजोता है, और उसके साथ जो है वो नियाजुल्लाह नियाजी साहब है, और साथ 3 और वकील हैं। 6 वकला की जो लिस्ट है ये भेजी गई है। लेकिन अडियाला जेल हुकाम जो है वो कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चॉइस के वकील नहीं बेचते। हाँ, इनमें से कुछ होते हैं 2-3 वो भी बेच देते हैं, लेकिन बाकी जो है वो अक्सर जो क़यादत है उनका गिला शिकवा होता है कि ऐसे लोग मिल के आते हैं जिनका नाम भी हमने नहीं बेचा होता। खासकर सलमान अकरम राजा इस पे बहुत ज़्यादा गुस्सा और बरहम होते हैं मंगल और जुमरात के दिन, कि जो लिस्ट हम भेजते हैं, जो उनकी मुलाकात नहीं कराई जाती, और जो अपने आप के बंदे होते हैं उनकी मुलाकात कराई जाती है। और इसके हवाले से उमर अयूब ने आज बहुत बड़ी बात की है। ये उमर अयूब साहब ने कहा है कि कर्नल साहब की डिमांड पे जो है वो बल्कि ये क्लिप आप खुद सुन लें, मेरे ख्याल में तो बेहतर रहेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 3 रुकनी बेंच का ऑर्डर, इसी बेंच का ऑर्डर हम लोग जब पुलिस के सामने रखते हैं तो वो कहते हैं जी हम लोग कोई ऑर्डर नहीं मानते हैं, हम लोग या ऑर्डर मानते हैं तो हम लोग मानते हैं वो स्टाफ कॉलेज फेल कर्नल का, इंटेलिजेंस एजेंसी का, जो अडियाला जेल में बैठा हुआ है। और मुझे पूरा यकीन है कि माँ सिवा जो आपके सोशल मीडिया के यहाँ पे साथी हैं, बाकी कोई मीडिया चैनल में इतना दमखा नहीं है कि ये मेरी बात ये चला भी सके। तो नाज़रीन, अडियाला जेल की जो हुकाम है उनकी जानिब से जो बात बोली जाती है वो उसकी जो है वो पूरा भी नहीं करते। पिछले हफ्ते जब अलीमा खान को मंगल वाले दिन कहा गया, यानी आज से 1 वीक पीछे आप चले जाएं, यकीन दहानी करवाई गई कि आपको हम जुमरात वाले दिन पॉलिटिकल मेंबरान जब मुलाकात करेंगे खान साहब से तो आपकी मुलाकात कराई जाएगी। इस यकीन दहानी के साथ जो है वो अलीमा खान और इनको जो है वो घर भेज दिया गया, लेकिन मुलाकात जो है इनकी नहीं कराई गई। और फिर भी गिरफ्तारियां हुई। आपने देखा कि किस तरह उनको गिरफ्तार किया गया दोबारा से, और फिर रात के वक्त उनको छोड़ा गया, और उससे पहले भी जो है इस तरह मोटरवे के ऊपर किसी सुनसान इलाके में उनको छोड़ा गया। तो नाजरीन, ये तो एक अडियाला जेल के रूटीन की बातें हैं, और अभी खासकर तो आप देख लें कि कुछ हफ्तों से बहुत ज्यादा हंगामा राई होती है मंगल वाले दिन और जुमरात वाले दिन। अब इसके बाद जो है कुछ और अपडेट्स हैं, उस पर बात करेंगे। जो अहमद नूरानी सहाफ़ी साहब है, उनके जो 2 भाई जो अगवा हो चुके थे, उनकी जो है वो आज अपने घर पहुंच चुके। और ये जब घर पहुंचे, और ये खबरें तो आपने सुनी होगी कि इनको कच्चे के डाकुओं ने अगवा किया था। ये कच्चे के डाकू कौन थे ये हमें नहीं पता कि कौन कच्चे के डाकू थे। यानी कि कच्चे के डाकू तो जब बंदे को अगवा करते हैं ना, तो कोई वीडियो पैगाम जारी करते हैं, उसके हवाले से उनके घर वालों से कोई डिमांड करते हैं। अगर वीडियो पैगाम ना भी हो तो कम से कम कॉल करके पूछते हैं कि ये आपके बच्चे हैं हमारे पास, और इनको अगर आपने जिंदा अपने पास दोबारा से बुलाना है तो आप हमें ये डिमांड हमारी पूरी करें, इतने पैसे आप पहुंचाएं, हम बैंक में ट्रांसफर करें। तो ये कोई भी डिमांड्स नहीं थी। वो कच्चे के डाकू पता नहीं बड़े अच्छे थे, इनको बगैर किसी डिमांड के और बगैर, बल्कि इसके ऊपर मैं कुछ नहीं कहना चाहता। मैं तो अभी सहाफ़ती स्टूडेंट हूँ। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आफ्ताब इकबाल साहब के चैनल पे जाए। उन्होंने आज इस पे वीडियो बनाई है, और बड़े ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने जिस तरीके से इसको एक ड्रामाई शक्ल दिया है, वो आप सुनेंगे तो आपको इसकी समझ मुझसे बेहतर जो है वो आप समझ सकेंगे। अब आते हैं नाजरीन, पंजाब के ऊपर बात करते हैं। पंजाब में पूरे सूबे में आप देख लें, हर जिले में, हर हॉस्पिटल में, मैं कौन कौन से नाम लूँगा, देखिए तहसील मरी में, टोबा टेक सिंह में, लाहौर में, गुजरावाला में, हर जगह पे, मुल्तान में, हर जगह के हॉस्पिटल्स में बहुत भरपूर तरीके से एहतजाज रिकॉर्ड हुए। और हेल्थ वर्कर्स जो है पंजाब में बड़े तंग हैं। हेल्थ वर्कर्स के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। पंजाब पूरा जो है वो गिले शिकवे कर रहे और निकले हुए डॉक्टर्स के खिलाफ जो है वो पुलिस, इंतज़ामिया और पंजाब गवर्नमेंट वो बिल्कुल मुतहर्रिक हो चुकी है। और वो बेचारे जो है उनके जो डिमांड्स है वो आप खुद देख लें, यानी कि उन्होंने आज मतलब कि एहतजाज का तरीका आप देख लें, तमाम तर हॉस्पिटल्स के OPDs आज बंद किए गए थे। पंजाब में जितने भी बीमार आएंगे, अब डॉक्टर्स को कोई क्या कह सकता है गवर्नमेंट की जानिब से, अगर उनके ऊपर कुछ नाइंसाफ़ी है या दबाव है, उन्होंने सिला जो है ये देना है कि अवाम के ऊपर उन्होंने इसका खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि आवाम OPD जाएगी
اور OPD میں کوئی ڈاکٹر نہیں بیٹھے گا، کیونکہ ڈاکٹرز کی بھی فیملی ہے، ڈاکٹرز کے بھی ڈیمانڈز ہوتے ہیں، تو وہ آج سارے OPDs بنتے ہیں ہاسپٹلز کے، اور جو عوام تھی وہ بیچاری ایسی کی ایسی بیٹھی رہی ہوگی، اور یہ سارا جو ہے کریڈٹ پنجاب گورنمنٹ کو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب نے طالبان سے ایک بڑی اہم میٹنگ کی ہے، اور یہ پاکستان اور افغان گورنمنٹ کے مابین ایک اہم ملاقات ہے جو کہ کافی عرصے بعد ہوا ہے، اور میرے خیال میں یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ یہ جو میٹنگ ہے یہ آنے والے ریلیشنز کے لیے اور آنے والے حالات کے لیے یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ہم یہی تو کہہ سکتے ہیں کہ جب خان صاحب طالبان سے ملتے تھے تو نون لیگ یا پیپلز پارٹی خان کو طالبان خان کہتے تھے، اور ابھی جو ہے میں یہ تنقید نہیں کر رہا، میں صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں آپ کا پڑوسی ملک ہے افغانستان کا PTI ہو، نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، جو بھی جس کی بھی اقتدار ہو، وہ افغانستان سے تعلقات بہتر کیے بنا پاکستان کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے، یہ بات آپ سب کو ماننی پڑے گی۔ تو اسحاق ڈار کی یہ میٹنگ ہوئی ہے، اور یہ جو میٹنگ ہے اس میں جو ہے انہوں نے گورنمنٹ نے خود یہ مطلب کہ احس کیا، اور یہ انہوں نے کہا بھی کہ یہ دیکھیں ہماری ایک بہت بڑی سفارتی بیک تھرو جو ہے سامنے آیا ہے، اور یہ ہمارا ایک اچیومنٹ ہے کہ طالبان کے ساتھ اب ہماری جو ہے وہ میٹنگ اور مذاکرات ہوں گے، تو یہ ایک شروعات ہے میرے خیال میں، اور اللہ بہتر کرے۔ الحمدللہ کچھ دنوں سے تو ہم کچھ سن نہیں رہے، جو دہشت گردی تھی وہ اس پہ تھوڑا سا وہ سٹاپ ہو چکی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ پاکستان مزید بھی اس سے بچتا رہے، لیکن کچھ آپ نے دیکھے ہوں گے کہ تقریباً بہت زیادہ زلزلے آئے ہیں اس مہینے میں، تاریخی زلزلے آئے ہیں۔ ہم پہلے مہینوں تک زلزلے نہیں آتے تھے، اب تو ہر وقت زلزلے ہیں، اور یہ جو جالہ باری ہوئی ہے اس کی آپ نے دیکھ لی، اتنے بڑے بڑے اولے پڑے، یہ تو آپ دیکھ لیں کہ کلائمیٹ چینج ہے یا دوسری چیزیں ہیں، وہ تو ایک سائنسی لحاظ سے، لیکن ایز اے مسلم ہمارا یہ بھی یقین ہے کہ فلسطین کو ہم نے اکیلا چھوڑا ہوا ہے تو اللہ کی پکڑ تو ہوتی ہے، تو دوسری جانب اگر ہمارے حالات ٹھیک ہو رہے لیکن وہاں فلسطین میں جو ظلم ہو رہے اس کے لیے بھی کچھ کرنا ہے۔ اور اب ناظرین شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں۔ شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے گروک جو کہ AI ماڈل ہے ایکس کا، انہوں نے جو ہے ایک بندے نے PTI کے کارکن ہیں، انہوں نے شیر افضل مروت کے حوالے سے پوچھے کہ خان صاحب سے مخلص ہے، آپ بتائیں۔ اب انسان تو AI سے بہتر جانتا ہے، لیکن AI چونکہ یہ ہے کہ ابھی بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکا ہے اور پورے سوشل میڈیا سے آپ کو خلاصہ بتاتا ہے، ساری نچوڑ بتاتا ہے۔ ہماری بھی تو جو باتیں ہوتی ہیں، جو کالمز ہوتے ہیں، جو بکس ہوتے ہیں، جو جتنے بھی سکرپٹس ہوتے ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ موجود ہوتے ہیں، ان سب کا نچوڑ آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے۔ تو ان کے جو ٹویٹس ہیں یا جو بھی ہے، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ شیر افضل مروت اور PTI کے درمیان ٹرولنگ تو شروع ہے، لیکن وہ سٹل خان صاحب سے مخلص ہے، اور ابھی بھی شیر افضل مروت کی ٹیم اور شیر افضل مروت 100% یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم خان صاحب کے ساتھ نہیں بلکہ ان کے پیچھے ابھی تک کھڑے اور خان صاحب کے مخلص ساتھی ہیں۔ لیکن سمینہ پاشا کے ساتھ اور علیمہ خان کے ساتھ جو شیر افضل مروت کے ٹسلز چل رہے ہیں، میرے خیال میں تمام تر PTI کے اراکین اس پر بھی شیر افضل مروت سے مزید ناراض ہو چکے ہیں۔ شیر افضل مروت کو تھوڑا سا اپنے زبان کو لگام دینا ہوگا، کیونکہ شیر افضل مروت جس طریقے سے الفاظ کا چناؤ کر رہے اور جس طریقے سے خاص کر، ٹھیک ہے فیمیلز جو ہے وہ تو پولیٹیشنز ہیں، ان کے اوپر بھی تنقید بنتی ہے، اگر وہ میدان میں ہیں، عملی میدان میں، تو پھر تنقید کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا۔ اگر تو وہ خود کو مرد کے برابر سمجھ رہی ہے اور ایک پلیٹ فارم کو یوز کر رہی ہے جہاں پہ مرد گڑے، تو وہ پھر اخلاقی دائرے کے اندر تنقید کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا۔ لیکن بہت زیادہ آپے سے باہر ہو جانا میرے خیال میں شیر افضل مروت صاحب کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، ان کو تھوڑا سا اس کے اوپر گو تھرو کر کے دوبارہ سے میرے خیال میں اگر تو معاملات میں بہتری کے لیے اگر وہ اس کو درگزر کر دے یا معافی کے کچھ الفاظ اگر وہ کہہ دیں تاکہ PTI میں دوبارہ ان ہونے کی وہ کوشش کرے، اور خان صاحب تک یہ باتیں جب پہنچے گی تو خان صاحب یقین کرے وہ تو جیل میں ہے، وہ خان صاحب ایسا نہ ہو کوئی آرڈر جیل سے جاری کرے، تو شیر افضل مروت صاحب کو تھوڑا سا اخلاقی طور پہ جو ہے اس کا تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا ان کو۔ شیر افضل مروت صاحب جو ہے باتیں بھی کچھ اس طرح کرتے ہیں کہ مطلب کہ بندہ اس کو سوچ سمجھ کے کہہ لیں کہ شیر افضل مروت کی بات کیوں کی ہے، مطلب کہ کوئی جواز ہی نہیں اس بات کا۔ شیر افضل مروت صاحب کا حالیہ بیان کے بیرسٹر گوہر صاحب یا دوسرے ان کو چھوڑ کے بالکل ان کے ذہن میں نہیں تھا کہ بھائی PTI تو KP نے ہی جو ہے ان کو، جتنے بھی MNAs ہیں یا جو بھی ہیں وہ تو KP سے سارے پٹھان ہیں،
اور گورنمنٹ بھی کے پی میں پی ٹی آئی کی ہے، اور پھر بھی شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں کہ میں اس لیے مار کھا رہا ہوں کیونکہ میں پشتو بولتا ہوں، میں پٹھان ہوں. تو یہ اس کی کوئی تک نہیں بنتی میرے خیال میں. یہ لاجک بہت زیادہ وہ اللیگل، میں کہوں گا پولیٹیکل اللیگل لاجک ہے کہ شیر افضل مروت صاحب نے یہ بغیر سوچے سمجھے یہ کہہ دیا کہ میں پٹھان ہوں. اس لیے اگر تو پٹھانوں کے ساتھ پی ٹی آئی زیادتی کرتی تو اسد کیسر، شہرام خان، عاطف خان، آپ کے دوسرے جو علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ ہے، میں آپ کس علی محمد خان کا نام لوں، شہریار افریدی کا نام لوں، جتنے بھی پٹھان ہیں، جنید اکبر خان کو دیکھ لے، اہم عہدے اور سب تمام تر جو تنظیمی ڈھانچہ ہے، آپ کا جو مرکزی قیادت ہے، آپ کا جو مرکزی پاور ہے، وہ سب ہی تو ان کے پاس ہے، پٹھانوں کے پاس ہے. تو آپ کس طرح کہہ سکتے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پٹھانوں کے ساتھ دھوکہ کر رہی ہے، یا آپ پشتو بول رہے ہیں تو اس لیے آپ کے ساتھ جو ہے وہ قیادت کی جانب سے زیادتی ہو رہی ہے. بیرسٹر گوہر ایک پٹھان ہے جو کہ آپ کے پارٹی کا چیئرمین بنا ہوا ہے. تو یہ بات شیر افضل مروت صاحب جو ہے وہ بغیر سوچے سمجھے کیے، اور فیمیلز کے حوالے سے بھی اور پارٹی کے حوالے سے بھی ان کو تھوڑا سا اپنے الفاظ کا چناؤ ٹھیک کرنا پڑے گا.